बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ टाइम के साथ मैं हूं बिशारत राजा और आप देख रहे हैं ऑनलाइन डिजिटल टीवी ऑफिशियल। नाज़रीन, पंजाब असम्बली तहरीर हुई, नून लीग की जो स्ट्रेटजी थी वो उसमें नाकाम हुई। नून लीग के तमाम जो सफ़े अव्वल के लीडर हैं उनको लंदन बुलाया जा रहा है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो नून लीग के सरबराह हैं वो उन्हें लंदन तलब कर रहे हैं। पंजाब असम्बली और KP की भी असम्बली तहरीर होगी, इंतखाबात होने वाले, साथ ही कौमी असम्बली के 35 जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान थे उनके भी इस्तीफ़े मंजूर कर लिए गए हैं। हम ये जानने की कोशिश करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी सिद्दीक़ साजिद चौधरी साहब, इनसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो मौजूदा सियासियत में इस्तेकाम है, कभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आगे एक कदम आगे बढ़ती है, कभी PDM आगे बढ़ती है, इस तमाम मामले में नून लीग कहाँ खड़ी है, उसकी स्ट्रेटजी क्या है, लंदन क्यों तलब किया गया है नून लीग के सरकर्दा रहनुमाओं को, जो इस वक्त वज़ीर हैं उनको। जो साहब इस हवाले से आपके पास क्या खबर है कि नून लीग की स्ट्रेटजी क्या है और उन्हें क्यों जो है वो लंदन तलब किया जा रहा है? कोई स्ट्रेटजी नहीं है जी, फिलहाल तो कोई नहीं है नून लीग की। ना, बिल्कुल नहीं है। कोई किसी का सर किधर है, पैर किधर है, मुंह किधर है, दाढ़ किधर है, कोई समझ नहीं आ रही। मियाँ साहब जब तक वापस नहीं ना आएंगे, या तो फिर एक काम करें, एक उस तरह की राब्ता कमेटी बना दें जिस तरह MQM की थी और उस पर अपना कंट्रोल रखें, वहाँ पे बैठ के खिताब करें, वो एक वर्किंग जनरल काउंसिल बना लें और उसमें फैसले कराएं। ठीक है जी, यही हो सकता है ना। अदरवाइज तो एक इधर सदर है, शहबाज शरीफ साहब नाम के सदर हैं, ठीक है, एक उधर मरियम नवाज साहबा है, अब चीफ ऑर्गेनाइजर है, सीनियर नायब सदर है, वो भी वहाँ पे बैठी हुई हैं, लंदन में बैठी। अभी थोड़ी देर पहले आपसे गुफ्तगू करते हुए गुफ्तगू के दौरान ही मैसेज आ गया कि राणा सनाउल्लाह साहब भी रवाना हो गए हैं 2 बजे की परवाज से, वो भी चले गए हैं। परवेज रशीद साहब आपके यारेगार, उनको भी बुला लिया गया है। और कल मुलाकात हुई है अयाज सादक साहब की, मरियम औरंगजेब भी वहीं पे मौजूद है। ये नहीं पता करना क्या है। देखें, इनके सर पे, इनके असाब पे हम जितना मर्जी बात कर लें, वो सवार है इमरान खान, सवार एक हवा की तरह सवार है जी, या भूत की तरह कह लें। हालांकि उसकी भी कोई इतनी स्ट्रेटजी वाज़ेह नहीं है, लेकिन उसने इनको परेशानी में मुब्तला तो किया। चौधरी साहब, एक फ़र्क है ना, मियां नवाज शरीफ साहब लंदन में बैठे हुए हैं और इमरान खान जिस तरह भी है वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। वो 9 अप्रैल से लेकर आज तक, देखिए चौधरी साहब, जब इमरान खान को इक़्तिदार से निकाला गया, इमरान खान तो घर चला गया था ना, पाकिस्तान की आवाम ने इमरान खान को निकाला बाहर कि भाई आप बाहर निकले, हम आपके साथ उस वक्त से लेकर ना बात सुने, हाँ ये मैं आपकी बात सब देखें, उस वक्त तक जो है ना वो जो नवाज शरीफ की स्ट्रेटजी थी बड़ी वाज़ेह थी जी। वो पीटता रहा, वो रोता रहा कि वो अल्लाह के वास्ते इसको मुद्दत पूरी करने दो, हम 2/3 अक्सरियत से आएंगे, साल रह गया है, 1.25 साल रह गया है, ये महंगाई कम नहीं कर सकेगा, ये जो आज क्राइसिस है इससे बड़ा क्राइसिस। तो शहबाज शरीफ को शेरवानी पहनने का शौक था, वो उसने मरवा दिया ना, असद ज़रदारी साहब ने और मौलाना फजलुर रहमान ने, उन्होंने मरवा दिया नून लीग को। हाँ, वो शहबाज शरीफ की क्या जरूरत है कि वो वज़ीर आज़म तो वो खुद बनाया। तो ऐसा मनीर न्याज़ी का शेर भी है ना, कुछ राह कुछ भी रहा, पंजाबी का शेर है, को सानू मरन दा शौक भी सी, कुछ भी रावां औखियां सा। शहबाज शरीफ नो भी जो है ना वो नहीं, वो शौक था, लेकिन वो अभी मियां साहब जब बात करते हैं ना, वो वाकफाने हाल है, जो अंदर मीटिंग में लोग बैठे होते हैं, अभी भी वो इन लोगों को डांटते हैं। वो कहता था मेरी बात तुम उस वक्त मान लेते तो ये ना होता। मरियम नवाज भी इसकी फेवर में है, वो कहते मैं भी बाबा के साथ खड़ी हूँ कि हमें उस वक्त गवर्नमेंट नहीं लेनी चाहिए। चौधरी साहब, एक खबर ये भी है कि मरियम नवाज जो चीफ ऑर्गेनाइजर बनी है और सीनियर नायब सदर बनी है, उन्होंने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से कहा है कि मैं पार्टी के अंदर असर नो तंजीम साजी करूँगी ग्रास रूट लेवल से, और जो पार्टी के अंकल्स हैं, पार्टी में जो अंकल्स हैं ना, उनके अंकल्स जो विकेट के दोनों तरफ खेलने के आदी हैं, उन्हें वो पार्टी से किनारा करने के बारे में सोच रही हैं, कह रही हैं कि हम इनको पार्टी से किनारा करें, नया खून शामिल करेंगे, करना चाहिए। लेकिन चौधरी साहब मुझे ये बताएं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की वतन वापसी नहीं होती है, वो नहीं आते, वो ये सुनने में ये भी आ रहा है कि मियां साहब का फिर क्या होगा? सुन ले ना आप, एक तो बहुत लंबा चौड़ा आगे से भाषण देते हैं ना, अगले बंदे को बात भी करने। जी बोले, आपके लिए वक्त है जी। ना वक्त नहीं है, बात सुने। नहीं, अच्छी बात है कि सेहतमंद गुफ्तगू होनी चाहिए, लेकिन बात मुख्तसर किया करें ताकि व्यूवर्स भी बड़े परेशान हो। नहीं परेशान। देखें, बात सुने राजा साहब,
آپ لکھتے لکھاتے بھی ہیں, چیزوں کو دوکھتے بھی ہیں, نون لیگ کو بھی جانتے ہیں, کوٹ بھی کرتے ہیں ساری, یہ سیاسی صورتحال کے اوپر آپ لوگوں کی نظر بھی ہے. میں یہ بات کر رہا ہوں کہ چاہے یہ ابھی مریم نواز ہو یا جو بھی ہو, آج میاں صاحب نے یہ بات کہی ہے سردار یار صادق سے گفتگو میں. اس نے ببانگ دول بولا, اس نے کہا جی, اور ایک ایک کو بلا رہا ہے, اس نے کہا کہ میں پارٹی کی پرفارمنس سے اور اس کا جو موجودہ ڈھانچہ ہے, اسٹرکچر, اس سے میں قطعی غیر مطمئن ہوں. اس نے کہا یہ میری بیٹی ہے, جی میری جانشین ہے یار صادق. اچھا یہ بات انہوں نے کہا؟ ہاں, اس نے کہا یار صادق صاحب یہ میری بیٹی ہے, آپ کی بہن ہے, آپ کی بیٹی ہے, یہ پارٹی کی چیف آرگنائزر ہے, اس کے ہاتھ مضبوط کریں. مطلب پارٹی کو وہ چاہیں گے, پارٹی نواز شریف بڑا قایا آدمی ہے. نواز شریف نے ایک تو میٹنگ رکھی ہوئی ہے سب دوستوں کی, جتنے بھی سینئر رہنما اکٹھی میٹنگ رکھی ہے, لیکن وہ جتنے بھی لیڈروں کو بلایا نا اس نے, ان سے وہ الگ الگ بھی مل رہا ہے 10-10 15-15 آدھا گھنٹہ, ان کی وہ رائے لے رہا ہے, اور ان سے بات پتا کیا کرتا ہے, کہتا ہے جی ادھر میں آپ اور اچھا. اس میں کیا ہوتا ہے, اس میں مریم ہے, نواز شریف ہے, اور میٹنگ کرنے والا بندہ ہے, چوتھا بندہ کوئی نہیں. اس نے کہا بات سنیں, کھل کے بات کریں, جو پنجاب میں ایشو ہے, جو مرکز میں ہے, جو پاورفل ہے, پی ڈی ایم میں جائیں نہ جائیں, اکیلے لڑے نہ لڑے, اس وقت ہماری سٹینڈنگ کیا تاکہ ہم اس کے مطابق صحیح فیصلہ کریں. یہ اچھی بات ہے, وہ تیز آدمی. دوسرے اس کی واپسی کی بات کر رہے ہیں نا, واپسی جب تک اس کی نہیں ہوگی, سیدھی سی بات ہے, جب کہ عدالتوں سے اسے یقین نہیں ہو جاتا کہ مجھے تھوڑی سی زمان گارنٹی نہیں دی جاتی, اس کے لیے کہا جا رہا ہے کہ فروری مارچ میں ہو سکتا ہے کہ اس کو کوئی میرا سوال سر یہی ہے, اس کی طرف آپ گئے نہیں ہیں, کہ میاں صاحب واپس نہیں آتے ہیں, پنجاب میں انتخابات کا میدان سجتا ہے, کے پی کے میں سجتا ہے, ملک کے اندر سجتا ہے, تو پھر نون لیگ کہاں کھڑی ہوگی؟ میاں صاحب واپس نہیں آتے ہیں تو مریم نواز کمپین چلائے گی, وہ کروڑ تو ہے جی, سیٹیں بھی لے جائے گی. اب دیکھیں جو مرضی آپ کر لیں, جو کچھ ہوا کراچی میں, سندھ میں دھاندلی ہوئی نہیں ہوئی, اس کا امپیکٹ پڑے گا پنجاب میں, خیبر پختونخوا میں. خیبر پختونخوا میں مولوی بڑا تیز ہو گیا, اللہ شیری ہو گئی. پنجاب میں عمران خان سادہ اکثریت تو لے سکتا, اب 2/3 والی بات نہیں ہے, یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. وہاں پہ پیپلز پارٹی ساؤتھ پنجاب میں, یہ وسطی پنجاب میں نون لیگ والے, نارتھ میں یہ ٹف مقابلہ کریں گے. بات یہ ہے کہ مریم نواز کا بھی امتحان ہے, 2-3 دن میں بن جائے گا پارلیمانی بورڈ کہ مریم نواز ٹکٹ کن کو دیتی ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. راجہ صاحب جہاں پہ فرق حبیب کھڑا ہے, اس کے مقابلے میں آپ عابد شیر علی اس کے باپ کو کھڑا کر دیں گے نا, تو پھر وہ تو وہ پھر اس کے مقابلے کا لانا پڑے گا. لیکن چوئی صاحب جس طرح آپ نے کہا کہ کراچی میں پھر یہ ہو سکتا ہے کہ انتخابات آج پولنگ ڈے شام کو مکمل ہو جائے, پھر رزلٹ 4 دن کے بعد اناؤنس کریں, تو یہ ہو سکتا ہے نا جس طرح کراچی میں کیا گیا. نہیں ایسا نہیں ہوگا, یہ نہ ہونے بھی نہیں دیں گے, یہ اتنے نہیں ہے, یہ بڑا پیرا دیتے ہیں, آپ کو پتہ ہے یہ ان چیزوں کے اوپر تحریک انصاف والے بڑا, اور وہ سیکھ کے میں یہ کہہ سیکھ ہے. میں یہ دیکھیں, ہمیں لوگوں کو سمجھانے کے لیے یہ اس وقت ہم کوئی چیز کی سائڈ وغیرہ نہیں لے رہے. میں یہ بات کر رہا ہوں راجہ صاحب کہ تحریک انصاف کا اس وقت جو پاپولر ووٹ ہے, اس کی میتھ توڑ دی کراچی اور حیدرآباد کے الیکشن نے, ٹھیک ہے, ایک نمبر 1. نمبر 2, یہ بات ثابت ہوگی کہ اسٹیبلشمنٹ ان کے کندھے پہ سوار تھی, ہاتھ صاف, ٹھیک ہے. نمبر 3, اس بات کے اوپر کہ کچھ لوگ انفرادی طور پہ اب بھی لگے ہوئے ہیں کہ عمران خان کا اور ان کا کوئی پیچا پو جائے, وہ اس طرف آتا ہی نہیں, عمران خان نہیں آتا. آج بھی اس نے کہا کہ میری نئی آرمی چیف کے ساتھ کوئی ورکنگ ریلیشن شپ نہیں ہے. ابھی آپ کے آنے سے پہلے یہ میں آپ کو سناتا ہوں, یہ دیکھیں یہ کون کر رہا ہے, یہ دیکھیں, یہ میں آپ کو ایک ٹویٹ پڑھ کے سناتا ہوں, تو پھر یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم غیر سیاسی ہیں. یہ میں لوگوں کی بات نہیں کر رہا, جن لوگوں نے ٹویٹ کیا ان کی طرف آپ ذرا اس چیز کے اوپر غور کریں. یہ ٹویٹ کسی اور بندے نے نہیں کیا, ٹھیک, ٹویٹ کیا راجہ صاحب مفتاح اسماعیل نے. اس نے کہا فرینڈز, میں شاہد خاقان عباسی, مصطفیٰ نواز کھوکھر, فواد حسن, خواجہ محمد ہوتی, حاجی لشکری رئیسانی, اسد شاہ اور میں, میرے بہت سے دوست یہ کوشش کر رہے ہیں ہم ایک بڑے ایشوز کے اوپر نیشنل کنسنسس پیدا کریں, اور اس کے لیے ہم نے مختلف پاکستان میں سیمینارز کا سلسلہ شروع کر رکھا ہے.
یہ ہاں بالکل، ان کے یہ پیچھے کون ہے، ان کے پیچھے وہی ہیں سر، تالی کون بجا رہا ہے، بالکل ٹھیک ہے نا جی۔ جی جی۔ تو پھر میں یہ کہہ رہا ہوں، اچھا بے شک وہ لیول چھوٹا ہو، بے شک، لیکن ویسے چوہدری صاحب یہ اچھی بات ہے، کنسنسس اگر یہ اپنے طور پہ بھی لگے ہوئے ہیں، یہ تو اچھی بات ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کی مخالفت کا سب سے بڑا مخالف اس میں وہ شامل ہے مصطفیٰ نواز کو، مصطفیٰ نواز کو، اس کا مفتاح مطلب اسماعیل ہے بھی شامل، مفتاح اسماعیل بھی شامل ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی مدد کے بغیر یہ لگے ہوئے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، یہ اچھی بات ہے۔ ویسے یہ ٹروتھ کمیشن تو بننا چاہیے نا، اس طرف جانا چاہیے۔ اگر یہ پکی جان چھڑا لیں گے تو زیادہ اچھی بات، بہت اچھی، جمہوریت تو پھر سے ہی نافذ ہو جائے گی۔ ہم اسی بات پر ختم کرتے ہیں۔ بہت شکریہ چوہدری صاحب کا یہ کہنا ہے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب جب تک وطن واپس نہیں آتے اس وقت تک مسلم لیگ نون کی اسٹریٹجی کوئی واضح نہیں ہے، کلیئر نہیں ہوگی، اور نہ ہی وہ انتخابات میں اتنی واضح اکثریت سے جیت سکتی ہے۔ عمران خان ان کو ٹف ٹائم دیں گے۔ عمران خان کا مقابلہ کرنے کے لیے میاں محمد نواز شریف کو وطن واپس آنا پڑے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ مریم نواز جو میدان میں نکلیں گی ان کے لیے بھی تمام نون لیگ کی سینئر لیڈرشپ کو ان کے ساتھ چلنا ہوگا، ادروائز نون لیگ کے لیے انتخابات جو ہے وہ آسان نہیں ہوں گے۔ عمران خان کا جو ہے اس وقت ان کی مقبولیت ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اور وہ سیاست بھی سیکھ چکے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔